مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں ٹک ٹاک بنانے پر ایک شخص کو 3 سال قید اور 10,000 ریال جرمانے کی سزا، مدینہ منورہ کی عدالت کا فیصلہ، کہا مقدس مسجد کے تقدس کا خیال کرنا ہر مسلمان کی ذمہ داری۔ افغان ماڈل اجمل حقی نے بنایا ویڈیو، ویڈیو میں قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے ہنستے ہوئے آئے نظر، طالبان نے اسلام اور قرآن کی توہین کا الزام لگا کر کیا گرفتار۔ اسرائیلی وزیراعظم نفتالی بینٹ کا اچانک متحدہ عرب امارات کا دورہ، ابوظہبی پہنچ کر صدر شیخ محمد بن زائد آل نہیان سے کی ملاقات، دو طرفہ تعلقات میں اضافے کی ظاہر کی خواہش۔ مہاراشٹر، ہریانہ اور کرناٹک میں راجیہ سبھا کی 16 سیٹوں پر ہو رہی ہے ووٹنگ، جے ڈی ایس کو ستایا کراس ووٹنگ کا ڈر، ایک ایم ایل اے کر سکتا ہے بی جے پی کو ووٹ۔ مہاراشٹر کے دونوں منسٹر انیل دیشمکھ اور نواب ملک کو راجیہ سبھا الیکشن میں ووٹ ڈالنے کی نہیں ملی اجازت، تو سنجے راؤت نے کہا ابھی وہ قصوروار ثابت نہیں ہوئے، مرکز کے دباؤ میں کام کر رہی ہیں سرکاری ایجنسیاں۔ اور مہاراشٹر میں شیو سینا امیدوار کے لیے ووٹ کریں گے مجلس کے ایم ایل اے، امتیاز جلیل نے کہا بی جے پی کو شکست دینے کے لیے لیا گیا فیصلہ، شیو سینا سے جاری رہیں گے سیاسی و نظریاتی اختلافات۔